یہ پاکستان کے مسلمان بیت المقدس کے مسلمانوں کو یہ پیغام دے رہے ہیں، یا اہل فلسطین نحن اخوانکم فی الدین، یا اہل فلسطین نحن اخوانکم فی الدین، نحن جنودکم فی الدین، نحن جیوشکم فی الدین، یا اہل فلسطین، یا اہل فلسطین، دماؤنا دماؤکم، نہورنا نہورکم، صدورنا صدورکم، جیوشنا جیوشکم، یا اہل فلسطین۔ قولوا یا ایھا المسلمون قولوا نحن اخوانکم فی الدین، اخوانکم فی الاسلام، فی الایمان، فی حب الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، وفی الدفاع عن القبلۃ الاولى، عن القبۃ الصخرۃ، یا اہل فلسطین نحن معکم فی خندق واحد، شعبنا شعبکم، یا اہل فلسطین شعب پاکستان معکم فی السماء والبصا، فی کل لما، فی کل سنا، فی کل اسبوع، فی کل شهر، فی کل یوم، اخوانکم یا اہل فلسطین ها هنا مجتمعون ونقول انصر یا نصر اللہ، یا محمد یا رسول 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 اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پاکستان کے یہ مسلمان اپنے فلسطینی بھائیوں کو یقین دلا رہے ہیں، ہم سوئے نہیں ہم جاگ رہے ہیں، ہمارے سامنے تمہارے بیٹوں کے لاشیں جو تڑپ رہے ہیں وہ ہمارے بھی دل کے ٹکڑے ہیں، وہ اسلام کے بیٹے جو قدس پر اپنی جوانیاں نچھاور کر رہے ہیں۔ اے غیرت مند فلسطینی ماؤں، ہم تمہاری عظمت کو سلام کرتے ہیں اور اپنی فوج سے یہ کہہ رہے ہیں کہ تمہیں فلسطین کی مائیں آواز دے رہی ہیں، اے جیوش پاکستان، اے پاکستان کی فوج، تمہیں تو فخر کرنا چاہیے کہ آج عرب نے تیری طرف دیکھا ہے، آج مسجد اقصی سے آواز اٹھی ہے اور تجھے دعوت دی جا رہی ہے۔ اے پاکستان کے حکمرانوں، اس فوج کو اجازت دے دو یہ بیت المقدس کی فتح کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔